السلام علیکم ناظرین، ڈراما سیریل نند کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ گوہر جو ہے وہ کمرے میں خود ہی بول رہی ہوتی ہے اور گل کی والدہ سے کہتی ہے کہ میں تمہارا ایسا حال کروں گی کہ تم اپنا گناہ اپنے منہ سے ہی قبول کرو گی، اور کہتی ہے کہ اگر گونگی بھی ہو جاؤ گی جب بھی لکھ کر دو گی اپنا گناہ۔ اور دوسری طرف ناظرین، گل اور اس کی والدہ مزید گوہر کے خلاف چالے چل رہی ہیں۔ گل کی والدہ فون پر کسی سے بات کر رہی ہوتی ہے۔ گل کی والدہ کہتی ہے کہ میں نے تو ایسا کھیل کھیلا کہ گل کی ساس کا تو دل ہی بند کروا دیا اور وہ مر گئی۔ یہ سب گوہر کمرے سے باہر کھڑی سن لیتی ہے اور غصے میں دروازہ کھولتی ہے اور گوہر کی والدہ کی گردن پکڑ لیتی ہے۔ اس کے بعد گل اپنا گناہ چھپانے کے لیے حسن سے کہتی ہے کہ آپ ہی میں مینٹلی کنڈیشنل ٹھیک نہیں ہے، اور افشا ثاقب سے کہتی ہے کہ وہ دونوں ماں بیٹیاں بہت چلاک ہیں، وہ اپنا گناہ چھپانے کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہیں۔ اور ناظرین، گوہر گل کو زوردار تھپڑ بھی مارتی ہے۔ گل سے کہتی ہے کہ میں تمہارا وہ حشر کروں گی جو تم یاد رکھو گی۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے کہ گل اور اس کی والدہ اب ہار مان لیں گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔